السلام علیکم، دیسی پکوان میں خوش آمدید۔ آج میں آپ کے ساتھ شنگریلا فوڈ کی طرف سے دیے گئے گفٹ کو انباکس کروں گی۔ شنگریلا فوڈ نے اپنے نئے پیری پیری سوسز متعارف کرائے ہیں جو کہ 5 مختلف ٹیسٹ اور فلیور کے ساتھ ہیں۔ یہ سوسز آپ کے کھانوں کا مزہ دوبالا کر دیں گے، تو آئیے میں آپ کو ہر سوس کے بارے میں الگ الگ سے بتاتی ہوں۔ سب سے پہلے ہمارے پاس پیری پیری لیمن اینڈ ہرب سوس ہے، اور آپ اس کو روسٹ چکن، چاؤمن اور اسپیگیٹیز وغیرہ کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس موجود ہے پیری پیری مائلڈ سوس، اور اگر آپ تھوڑا سا لائٹ فلیور پسند کرتے ہیں تو اس کے لیے یہ بالکل پرفیکٹ ہے، اور آپ اس کو گرل چکن وغیرہ کے ساتھ لے سکتے ہیں۔ اس کے بعد پیری پیری گارلک سوس ہے، اور اس کو برگر اور پیزا کے ساتھ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد پیری پیری ہاٹ سوس ہے، اور یہ میرا فیوریٹ ہے، جن کو مرچی پسند ہے تو ان کے لیے بہترین ہے۔ اس کو چکن ونگز اور فرائز کے ساتھ کھایا جا سکتا ہے۔ اور آخر میں آتا ہے پیری پیری ایکسٹرا ہاٹ، اور اگر آپ کو بہت اسپائسی پسند ہے تو پھر یہ والا سوس آپ کے کھانوں کو مزید اسپائسی کر دے گا۔ شنگریلا فوڈ کی جانب سے لانچ کیے گئے پیری پیری سوسز کے تمام فلیور آپ کے کھانوں کے ٹیسٹ کو بڑھا دیں گے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو بھی شنگریلا پیری پیری سوسز کا استعمال بہت پسند آئے گا۔